नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीन की तजदीद के हवाले से हमने गुफ्तगू शुरू की थी। तारीख में जो बड़े बड़े मुजद्दिद गुजरे हैं, उनमें सर फहरिस्त हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह हैं। ये 61 हिजरी में इनकी पैदाइश हुई, जबकि 101 हिजरी में इनको जहर देकर कत्ल कर दिया गया। उमवी खानदान से इनका ताल्लुक था। शहजादों की तरह इन्होंने अपनी पूरी जिंदगी गुजारी। इनकी वालदा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो की पोती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का को 50 साल का ही अरसा गुजरा था। सहाबा ताबीन बकसरत मौजूद थे। आपको एक सूबे का गवर्नर बनाया गया खानदान की तरफ से। मुहद्दिसीन की सफ़े अव्वल में शुमार होते थे। फिका में इज्तिहाद का दर्जा रखते थे, और उनको पता था कि खिलाफत से बादशाहत का सफर उनके अपने खानदान ने कैसे तय किया है। 37 साल की उम्र में इत्तेफाकी तौर पर तख्त शाही उनके हाथ में आया। तख्त शाही उनको खानदानी तरीके पर मिला था, मगर बैयत देते वक्त उन्होंने आम ऐलान किया कि मैं अपनी बैयत से तमाम लोगों को आज़ाद करता हूं, इसलिए आप जिसको चाहें अपना खलीफा मुकर्रर कर लें। और तब ही लोगों ने उनको अपना खलीफा आज़ादाना राय से मुकर्रर किया। और उसके बाद उनके मुजद्दिद का जो सफर था, उसका शुरुआत होती है। शाही तौर तरीके उन्होंने तर्क किए। इम्तियाजात जो उस वक्त तक बादशाह जो उमवी खलीफे के होते थे, वो सारे इम्तियाजात खत्म कर दिए गए। जागीरें जो शाही खानदान के कब्जे में थी, सारी की सारी बैतुल माल में जमा करा दी गई। यहाँ तक कि उनकी वो आमदनी जो कि 50,000 अशरफी सालाना थी, वो 200 अशरफी रह गई। खलीफा मुकर्रर होते ही इस तरीके से फकीर बन गए। घर और खानदान की इस्लाह करने के बाद निजाम हुकूमत की तरफ तवज्जो दी। जालिम गवर्नर जो मुख्तलिफ सूबों में तैनात थे, उनको बरतरफ किया। सालेह लोगों को ढूंढ ढूंढ कर गवर्नर बनाया। मालियाती निजाम में बेहतरी की, और जो बिगाड़ उनके खानदान ने मजहबी तौर पर ले आ गए थे, उसको खत्म करने की जिद्दोजहद शुरू कर दी। कुरान और हदीस और फिका की तरफ लोगों को मुतवज्जे किया, और ऐसी तहरीक पैदा की जिसके नतीजे में इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफई और इमाम अहमद बिन हम्बल जैसे मुज्तहिदीन के बनने के लिए माहौल साजगार हुआ। उनको सिर्फ 2.5 साल का अरसा मिला। साजिश करके उनको खानदान ने ही जहर दे दिया, इसलिए कि उनके अपने खानदान की जो बादशाही थी, वो खत्म करने जा रहे थे। और 39 साल की उम्र में इस दुनिया से रुखसत हुए, और उनको उम्र सानी का खिताब दिया गया। मुजद्दिदीन की लिस्ट में दूसरा नाम, दूसरी जगह चारों आइम्मा की आती है कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के बाद सियासी इक्तदार जो उनको हासिल था, वो तो फिर जाहिलियत के पास ही चला गया। अब इक्तदार इस्लाम के पास न रहा। इस तरह उनकी उस सारी कोशिशों पर पानी फिर गया जो उन्होंने की। मगर जो इस्लामी तहरीक उन्होंने बर्पा की, उसको कोई नहीं रोक सका। और चारों आइम्मा जिनको आज एक बहुत बड़ा दर्जा हासिल है इस्लाम के अंदर, वो उसी ही दौर में पैदा हुए। और उन चारों आइम्मा से चार मजाहिब मंसूब हैं। इसमें इमाम अबू हनीफा इस 80 हिजरी के अंदर, इमाम मालिक 95 हिजरी में, इमाम शाफी 150 और इमाम अहमद बिन हम्बल 164 हिजरी के अंदर पैदा हुए। इन चारों आइम्मा ने दीन के उसूलों से जुजियात मुरत्तब की, जिंदगी के अमली मसाइल के जवाबात निकाले, और ये सब काम इज्तिहाद के जरिए से किया। इनका ये सारा काम जो दीनी काम था, ये शाही निजाम हुकूमत की इमदाद के बगैर चला। इस तरह शाही खानदान का इन्फ्लुएंस
इन पर न रहा। इमाम अबू हनीफा को इसी वजह से बनु उमय्या और फिर बाद में बनी अब्बास के दौर में कोड़ों की सजाएं दी गईं, यहां तक कि जहर देकर उनका खात्मा किया गया। इसी तरीके से इमाम मालिक को मंसूर अब्बासी खलीफा ने के जमाने में कोड़े लगे और यहां तक लगे कि उनके हाथ बाजू से कंधों से उखड़ गए। इमाम अहमद बिन हंबल, मामून, मोतसिम के जमाने में उनको बहुत तकलीफें दी गई, लेकिन ये असहाब, ये अइम्मा अपना काम करते चले गए। इन तमाम तकालीफ के बावजूद इन अइम्मा ने दीन का काम बगैर किसी दबाव के जारी रखा और हक हक बात से पीछे न हटे। आज इन अइम्मा के किए गए काम को कदर की निगाह से देखा जाता है और अमल किया जाता है। हमारे लिस्ट मुजद्दिदीन की लिस्ट में जो छठा नाम है वो इमाम गजाली रहमहुल्लाह का है, जो कि 450 हिजरी में पैदा हुए। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के बाद सियासी इक़्तिदार मुसलसल जाहिलियत के कब्जे में ही रहा। हुक्मरान अगरचा मुसलमान थे, फैसले भी काफी हद तक शरीयत के मुताबिक होते थे, लेकिन जो मयार खुलफाए राशिदीन ने कायम किया था उसमें मुसलसल गिरावट और इन्हितात आता जा रहा था। दीन से दूरी आम लोगों की और हुक्मरानों की इस हद तक हो गई थी कि हुक्मरानों में ये सलाहियत न रही कि जजेस और फतवा देने के लिए अहल लोगों का इंतखाब कर सकें। कोशिश ये होती कि अहकाम शरिया को पूरा करने के लिए लगे बंधे तरीकों से ही काम चल जाए, और इसके लिए तकलीद जामिद सबसे आसान रास्ता था। जबकि दूसरी तरफ गैर इस्लामी दुनिया में यूनानी फलसफा की धूम थी कि जिसने इस्लाम की अकायद की जड़ें हिला दी थी। लेकिन मुहद्दिसीन और फुकाहा उस दौर के, उनकी सूरत हाल ये थी कि वो उलूम अकलिया जो कि यूनानी तहजीब, यूनानी फलसफा बयान कर रहा था, उसकी बुनियाद उसको उससे नावाकिफ थे। यानी जदीद तालीम से, जदीद तहजीब से नावाकिफ थे इस्लामी जो स्कॉलर्स थे। इसलिए निज़ाम दीन को माकूल बुनियाद पर आम लोगों को समझाना बहुत ही मुश्किल काम था, बल्कि नामुमकिन नजर आता था। मिसाल के तौर पर वही का मामला, जिसको उस वक्त चैलेंज कर दिया गया कि किस तरीके से वही किसी एक शख्स पर, किसी नबी पर आ सकती है, और अकली बुनियाद पर उस वक्त के इस्लामी स्कॉलर ये बात आम लोगों को ना समझा सके। तीसरा पॉइंट जो उस दौर में मौजूद था वो ये कि कुरान और सुन्नत की रोशनी से मुसलमानों की इज्तिमाई जिंदगी और इनफरादी जिंदगी काफी हद तक खाली हो गई थी। नंबर 4, शाही खानदान की अयाशाना जिंदगी के लिए नाजायज टैक्स लगाए जाते। इन हालात में इमाम गजाली रहमहुल्लाह पैदा हुए और उन्होंने शुरू में वो उलूम हासिल किए जिनको हम असरी उलूम कहते हैं, जिनकी दुनिया में तरक्की हासिल करने के लिए मांग थी। उन उलूम में नाम पैदा किया, दुनिया का उरूज देखा, और एक बड़ा कैरियर हासिल करने के बाद उनकी जिंदगी में 38 बरस की उम्र में एक इनकलाब बर्पा हुआ और उनको ये एहसास हुआ कि उनके फराइज तो कुछ और हैं और जो अब तक वो करते आ रहे हैं ये तो वो कुछ और करते आ रहे हैं। इस तरह अगले 10 बरस में उन्होंने, उनकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा इनकलाब आया और वो बिल्कुल दुनिया से, इस असली तालीम से और शाही खानदानों के ताल्लुकात से अलहदा हुए और गोशा नशीनी इख्तियार की और उसमें दीन का बड़े गहराई पर मुतालिया किया। 10 बरस बाद जब आपकी उम्र 48 बरस हुई तो आप गोशा नशीनी से निकले और जो काम आपने किए वो ये थे। नंबर 1, जैसे कि जिक्र किया गया, उस वक्त का एक बहुत बड़ा चैलेंज यूनानी फलसफा था जो कि रैशनल थॉट्स की बुनियाद पर था, कि अकली बुनियाद पर किसी भी दीन को या किसी भी आस्पेक्ट को समझा और परखा जाए। लिहाजा इन्होंने यूनानी फलसफे का गहरा मुतालिया किया और इस पर जबरदस्त किस्म की तनकीद की और उसका रौब जो मुसलमानों पर पड़ गया था उसको काफी हद तक कम किया। नंबर 2,
ان غلطیوں کی طرف نشاندہی کی جو یونانی فلسفہ کی ضد میں اسلام کے حمایتی کر رہے تھے، کہ وہ ڈیفینڈ تو کرنے کی کوشش کر رہے تھے لیکن ڈیفینڈ غلط طریقے سے کر رہے تھے، اور ٹھیک بات امام غزالی نے اس وقت سامنے رکھی۔ نمبر 3، دین کا ایسا تصور لوگوں کے سامنے رکھا جس سے وہ غلط فہمیاں دور ہو گئیں کہ اسلام عقلی امتحان کا بوجھ نہیں سہار سکتا، اور لوگوں کو یہ بتایا کہ نہ صرف دین عقلی بنیادوں پر بھی اس کو ٹیسٹیفائی کیا جا سکتا ہے اور سمجھا جا سکتا ہے۔ نمبر 4، اپنے وقت کے تمام مذہبی فرقوں اور ان کے اختلافات پر نظر ڈالی اور تحقیق کے ساتھ یہ بتایا کہ اسلام اور کفر کی امتیازی سرحدیں کیا ہیں، کن حدود کے اندر انسان کے لیے رائے کی آزادی ہے اور کن حدود سے تجاوز کرنے کے معنی اسلام سے نکل جانے کے ہیں۔ نمبر 5، دین کے فہم کو تازہ کیا اور تقلید جامد جو اس وقت بہت زیادہ موجود تھی اس کی سخت مخالفت کی۔ اس وقت کے نظام تعلیم جو بالکل فرسودہ ہو چکا تھا اس پر تنقید کی اور نیا نظام تجویز کیا۔ اس وقت کے تعلیمی نظام میں علوم دین اور علوم دنیا علیحدہ علیحدہ موجود تھے۔ ان کے تجویز کردہ نظام تعلیم کے خاکے کے بعد تمام اسلامی ممالک نے تسلیم کیا کہ انہی کے اصولوں پر نظامات تعلیم مرتب کیے جائیں۔ اس طرح آج بھی جو نظام تعلیم موجود ہے اس کے خد و خال دراصل امام غزالی نے سب سے پہلے پیش کیے۔ نمبر 7، نظام حکومت پر پوری آزادی کے ساتھ تنقید کی اور ان کو ان کی غلطیوں پر متنبہ کیا، اور پھر نہ صرف نظام میں جو لوگ بادشاہی میں تھے، حکومت میں تھے، ان کے علاوہ جو دوسرا طبقہ تھا عوام، ان کی اخلاقی حالت پر بھی تنقید کی۔ ہماری لسٹ میں اگلا نمبر امام ابن تیمیہ کا ہے، جو 661 ہجری میں تشریف لائے، پیدا ہوئے امام غزالی کے تقریباً 150 برس بعد۔ جس وقت یہ پیدا ہوئے وہ مسلمان قوم تاتاری کے ہاتھوں بری طرح پامال ہو رہے تھے، اور مسلمانوں کی اخلاقی حالت بد سے بدتر ہو گئی تھی، دین سے دوری بہت بڑھ گئی تھی۔ تقلید جامد اس حد تک تھی کہ مختلف فقہی مذاہب جو 4 ائمہ نے پیش کیے تھے مستقل دین بن گئے۔ اجتہاد معصیت قرار پایا، بدعات اور خرافات نے دین کا اور شریعت کی حیثیت حاصل کر لی۔ اس دور میں اصلاح کا علم اٹھانے کی جرت امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کی۔ قرآن و حدیث پر کمال درجے کی ان کو دسترس حاصل تھی۔ یہود و نصارہ کے لٹریچر پر مکمل دسترس حاصل کی، اور ان کے تجدیدی کام کا خلاصہ یہ ہے۔ نمبر 1، یونانی فلسفہ جو کہ امام غزالی کے دور سے بہت زیادہ دماغوں کو متاثر کر رہا تھا، اس پر گہری تنقید کی اور اس کی کمزوریوں کو نمایاں کر کے دکھایا، یہاں تک کہ عقلیات کے میدان میں اس کا غلبہ اور تسلط ڈھیلا پڑ گیا۔ نمبر 2، اسلام کے عقائد، احکام و قوانین کی تائید میں ایسے زبردست دلائل دیے جو امام غزالی کے دلائل سے بھی بڑے ہوئے تھے، زیادہ تھے۔ نمبر 3، قرآن و سنت کی کامن سینس کی بنیاد پر تفہیم کی بنیاد رکھی جو زیادہ فطری اور زیادہ مؤثر تھی۔ تقلید جامد کے خلاف نہ صرف آواز اٹھائی بلکہ قرون اولیٰ کے مجتہدین کے طریقے پر اجتہاد بھی کر دکھایا۔ نمبر 4، بدعات اور مشرکانہ رسوم اور اعتقادی گمراہیوں کے خلاف سخت جہاد کیا، اس کی وجہ سے ان کو کافی تکلیفیں بھی اٹھانا پڑی۔ نمبر 5، بڑے بڑے آدمی جن کا سکہ مذہبی طبقے میں موجود تھا ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، یعنی اس وقت کے جو علماء تھے ان کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، جبکہ ان کی دعوت کو اسلام کے مطابق نہ پایا، اور پھر تاتاریوں کے خلاف تلوار سے جہاد بھی کیا۔ اب تک کے جتنے مجتہدین تھے یہ سب عرب دور میں عرب نسل سے آئے۔ اگلے جو مجتہد ہیں وہ شیخ احمد سرہندی ہیں، جن کا دوسرا نام مجدد الفسانی ہے۔
اور یہ بر صغیر پاک و ہند میں تشریف لائے۔ 975 ہجری میں ان کا سرہندی جگہ کا نام ہے انڈیا میں، وہاں پیدا ہوئے، اور 200 سال بعد امام ابن تیمیہ کے یہ تشریف لائے، اور ان کا کارنامہ اکبر بادشاہ کے دین الہی کے اثرات کو روکنا تھا۔ اکبر کے دربار میں یہ عام تھا کہ ملت اسلام یعنی اسلام جو دین ہے یہ جاہل عرب میں پیدا ہوا اور کسی مہذب قوم کے لیے موضوع نہیں۔ اس طرح نبوت، وہی، دوزخ، جنت کا مذاق اڑایا گیا، قرآن مجید کو مشتبہ قرار دیا گیا، اور یہ نظریہ قائم کیا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین 1000 سال کے لیے تھا اور 1000 سال پورے ہو چکے ہیں، اس لیے اب یہ منسوخ ہو گیا ہے، اب نیا دین چاہیے۔ اس کے بعد نئے دین اور نئی شریعت کی بنیاد ڈالی گئی اور اس کو دین الہیہ کا نام دیا گیا۔ مقصد ہندوؤں اور مسلمانوں کے مذہب کو ملا کر ایک مخلوط مذہب بنانا تھا اور اپنی حکومت کو مستحکم کرنا تھا۔ اب اکبر کے دربار میں اکبر کو سجدہ کیا جاتا۔ اس دین کی بنیاد یہ تھی کہ ہر مذہب سے اچھی باتیں لے لی جائیں، مگر دراصل اس میں اسلام کے سوا ہر مذہب کی پذیرائی تھی۔ آتش پرستی، گائے کا گوشت حرام، دیوالی، سورج کی عبادت، گائے کی تعظیم، سود کا حلال، جوا و شراب حلال، داڑھی کٹوانے کا فیشن اس دور میں عام ہوا، ریشم اور سونے کا مردوں کے لیے حلال، شیر اور بھیڑیا کو حلال، سور کو مقدس جانور اسلام کی ضد میں کیا گیا۔ یہ حال تھا حکومتی عہدیداروں کا، جبکہ عام عوام اسلام اور ہندو مذہب کے مرکب پر مبنی تھی، جس کا نام اسلام، لیکن شرک، نسل پرستی، خرافات، رسومات سب اس کے اندر شامل تھیں۔ ان حالات میں شیخ احمد سرہندی پیدا ہوئے۔ حکومت اور بادشاہ وقت کی سختی سے اور پرزور مخالفت کی، جیل میں ڈال دیا گیا۔ بعد میں اکبر کا بیٹا جہانگیر شیخ کا معتقد ہوا اور اپنے بیٹے یعنی جہانگیر کا بیٹا خرم شاہ جہان کو ان کے حلقہ بیعت میں داخل کیا۔ اس طرح اکبر کا دین الہی ان تمام بدعتوں کے ساتھ ختم ہوا جو درباری شریعت سازوں نے اس کے لیے گھڑ لی تھی۔ دوسرا کارنامہ شیخ کا تصوف کو فلسفیانہ اور راہبانہ گمراہیوں سے پاک کرنا تھا، اور تیسرا کارنامہ تمام رسوم جاہلیت کی مخالفت کی جو اس وقت عوام میں مقبول ہو گئی تھی۔ اس طرح ہندوستان کو کفر کی گود میں جانے سے روکا، اور دراصل دو قومی نظریے کے اصل خالق شیخ احمد سرہندی یا ان کا دوسرا نام مجدد الف ثانی ہے، وہ ہیں۔ اگلے مجدد جو ہمارے لسٹ میں موجود ہیں وہ شاہ ولی اللہ دہلوی ہیں، جو کہ 1703 کے اندر پیدا ہوئے اور تقریباً حضرت مجدد الف ثانی کی وفات کے 80 برس دہلی میں آئے۔ ان کے کام کو سمجھنے کے لیے دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، ایک کام ان کا تنقیدی کام ہے اور ایک ان کا تعمیری کام ہے۔ تنقیدی کام میں تاریخ اسلام اور تاریخ مسلمین کے فرق کو انہوں نے واضح کیا کہ تاریخ اسلام اور تاریخ مسلمین ایک چیز نہیں بلکہ دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں۔ اسی طریقے سے بنیادی خرابیاں جن کی وجہ باقی تمام کی وجہ سے خرابیاں واقع ہوئیں، ان کو انہوں نے 2 پوائنٹ پر مرکوز کیا، اور پہلا پوائنٹ یہ تھا کہ اقتدار سیاسی کا خلافت سے بادشاہت کی طرف منتقل ہو جانا، یہ سب سے بڑی برائی تھی جس کی وجہ سے باقی برائیاں وجود میں آئیں۔ اور دوسری وجہ تقلید جامد تھی یا روح اجتہاد کا مردہ ہو جانا، جس کی وجہ سے یہ ساری خرافات پیدا ہوئیں۔ ان دونوں پوائنٹس کو انہوں نے اپنی تقریر میں اور تحریر میں بہت واضح کیا۔ دوسری طرف جو تعمیری کام تھا، انہوں نے فقہ میں ایک نہایت ہی معتدل مسلک پیش کیا، جس میں کسی ایک مذہب کی جانبداری اور دوسرے مذہب پر نکتہ چینی نہیں
کی گئی، جیسا کہ حنفی اور شافی مذہب کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ دونوں مذہب بہت پاپولر مذہب ہیں، اس لیے وہ دونوں باتیں جو دونوں مذاہب میں پائی جاتی ہیں اس سے ان کو کمپلسری کر دیا جائے، اور دونوں میں جہاں اختلاف ہے وہاں اختیار دے دیا جائے کہ جو اختیار کرنا چاہے اس کے لیے دوسرے فریق کے لیے اس پر بات کرنا ٹھیک نہ ہوگا۔ اس طرح تقلید جامد کے حوالے سے انہوں نے اجتہاد کے اصول و قواعد اور اس کی شرائط کو بیان کیا۔ اس طرح نظام شریعت، احکام و عبادات، ہر ایک کی حکمتیں بیان کی، اور اس طرح کا کام جیسا کہ امام غزالی نے پیش کیا ویسے ہی کام انہوں نے بھی کیا۔ انہی تعلیمات نے آگے چل کر ہندوستان میں ایک تحریک برپا کی جس کا مقصد اقامت دین کی جد و جہد تھا۔ ان کے بعد ان کے چاروں صاحبزادے اور خصوصاً شاہ عبد العزیز صاحب نے صالح لوگوں کی ایک کثیر تعداد پیدا کی۔ سید احمد جو کہ 1200 ہجری میں پیدا ہوئے، اور شاہ اسماعیل شہید جو کہ ان سے 10 سال چھوٹے تھے، وہ آئے۔ اصلاح کا جو کام ان کے والد محترم نے شروع کیا تھا اس کو آگے بڑھایا، اور جہاں جہاں ان کے اثرات پہنچے وہاں زندگیوں میں ایسا انقلاب آیا کہ صحابہ کرام کی یادیں تازہ ہو گئیں۔ انہوں نے شمال مغربی ہندوستان کو اپنے کام کے لیے منتخب کیا، جہاد کی تیاری کی، جہاد میں وہی اصول مد نظر رکھے جو مجاہد فی سبیل اللہ کو اختیار کرنے چاہیے۔ جہاد کے نتیجے میں ایک چھوٹے سے علاقے میں حکومت کرنے کا ان کو موقع بھی ملا، اور ٹھیک اس طرز پر حکومت کا قائم کی جس طرز پر خلافت علی منہاج النبوہ کیا گیا تھا۔ یہ ہمارے ہسٹری کے اندر مجددین ہیں جو اس کتاب کے اندر بیان کیے گئے ہیں، اور آنے والے وقت میں جو امام مہدی ہیں وہ بھی ایک مجدد کی شکل میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دور کے مجددین کو سمجھنے اور ان کے مطابق ان سے ان کی مدد کرنے اور ان کا دست بازو بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔